حضرت مولانا یامین صاحب گنبد خضرا پہ نعت پڑھتے ہوئے. ان کی الفت نہا میرے سینے میں ہے، ان کی الفت نہا میرے سینے میں ہے، دل میں الفت ہے اور دل مدینے میں ہے، دل میں الفت ہے اور دل مدینے میں ہے. طالبوں کو بھلا کس طرح چین ہو، طالبوں کو بھلا کس طرح چین ہو، جب کہ مطلوب ان کا مدینے میں ہے، جب کہ مطلوب ان کا مدینے میں ہے. چھوڑو دنیا قدر اور مدینے چلو، چھوڑو دنیا قدر اور مدینے چلو، بے قصوں کا سہارا مدینے میں ہے، بے قصوں کا سہارا مدینے میں ہے. جس کے دم سے جہاں کو ملی روشنی، جس کے دم سے جہاں کو ملی روشنی، وہ ہنسی ماغ پارا مدینے میں ہے، وہ ہنسی ماغ پارا مدینے میں ہے. خود خدا نے بلایا جنہیں عرش پر، خود خدا نے بلایا جنہیں عرش پر، عرش کا وہ ستارہ مدینے میں ہے، عرش کا وہ ستارہ مدینے میں ہے. جام تشنا لبوں کو پلائیں گے وہ، جام تشنا لبوں کو پلائیں گے وہ، ساقی حوض کوثر مدینے میں ہے، ساقی حوض کوثر مدینے میں ہے.